السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کی ہوسٹ حریم بیگ اور آپ دیکھ رہے ہیں الخدمت نیوز۔ بریکنگ نیوز شامل کرتے ہیں لاہور سے۔ وائس چیئرمین الخدمت نیوز چینل حاجی قاسم علی نے رپورٹ دی ہے کہ آئی جی پنجاب نے پولیس افسروں پر نوٹوں کی بارش کر دی۔ پنجاب میں شاندار کارکردگی کے مظاہرہ کرنے والے پولیس افسران اور اہلکاروں کو نقد انعامات اور تعریفی اسناد سے نوازا گیا۔ آئی جی پنجاب انعام گلی نے ڈی پی او عمر سعید ملک، بیسٹ ڈی پی او سمیت 11 ڈی ایس پی اور انسپیکٹر، 29 سب انسپیکٹر اور اے ایس آئی 37 ہیڈ کانسٹیبل اور کانسٹیبلان میں 53,40,000 کی رقم، جی ہاں 53,40,000 کی رقم بطور انعام تقسیم کر دی۔ ضلع اکاڑا سے تعلق رکھنے والے انسپیکٹر رانا محمد عمران ٹیپو، تھانہ صدر دیپال پور انسپیکٹر مہر محمد اسماعیل، سی آئی اے انچارج اکاڑا، ایس ایچ او تھانہ اے ڈویژن ملک محمد ارشد، تھانہ حجرا سے انسپیکٹر ملک طارق ایوان کی ٹیم میں کانسٹیبل انتظار حسین، ہیڈ کانسٹیبل محمد یار سنگوکا نے بھی 1,00,000 روپے کے نقد انعامات اور سرٹیفکیٹ وصول کیے۔